بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لیمو سے جوڑوں کے درد سے محفوظ رہا جا سکتا ہے. لیمو ایک پسندیدہ غذا ہے اور ہر گھر میں پسند کے ساتھ کھائی جاتی ہے. تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ لیمو اور ترشادہ پھلوں میں وٹامن سی کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے، جس کی مدد سے کئی سنگین مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے. لیمو کے استعمال سے جوڑوں کے درد، زکام اور انفیکشن سے محفوظ رہا جا سکتا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ لیمو کے علاوہ اس کا چھلکا بھی جسمانی سوزش کے لیے انتہائی مفید ہے. اس سے خون کی گردش بہتر ہوتی ہے، جس کی وجہ سے درد میں کمی آتی ہے. استعمال شدہ لیمو کو پھینکنے کے بجائے اسے کسی جار میں ڈال دیں اور اس پر زیتون کا تیل ڈال کر جار کو اچھی طرح سے بند کر کے رکھ دیں اور 2 سے 3 دن بعد جار کو کھولیں. اس کے تیل سے جوڑوں اور پٹھوں کی مالش کرنے سے بھی درد میں کمی آتی ہے.